میں تفصیلات دے رہے تھے. ادھر دربار حضرت سخی سرور پر وفاقی وزیر مملکت زرتاج گل نے حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی. اس موقع پر وزیر مملکت زرتاج گل نے واٹر سپلائی کی بندش کا نوٹس لیتے ہوئے پانی کی کمی کو پورا کرنے کی ہدایات جاری کی. اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں سخی سرور سے, جہاں دربار حضرت سخی سرور پر وفاقی وزیر مملکت زرتاج گل نے حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی. اس موقع پر وزیر مملکت زرتاج گل نے واٹر سپلائی کی بندش کا نوٹس لیتے ہوئے پانی کی کمی کو پورا کرنے کی ہدایات جاری کی. شیخ اخلاق ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. جی شیخ اخلاق, کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل محترمہ زرتاج گل, وزیر مملکت کا دربار حضرت سخی سرور کا دورہ, بازار پر چادر چڑھائی اور ملک کی سلامتی کے لیے دعا مانگی. اس موقع پر ایسی کو چھٹا اسد کا چنڈا بھی ان کے ہمراہ تھے. محترمہ زرتاج گل صاحبہ نے عرس حضرت سخی سرور کا سرکاری طور پر 16 مارچ سے 31 مارچ کا اعلان کیا. وزیر مملکت نے واٹر سپلائی سکیموں کی بندش کا نوٹس لیا اور ہدایت کی کہ پانی کی کمی کو دور کیا جائے اور تمام واٹر سپلائی سکیموں کو فعال کرنے کی ہدایت کی. انہوں نے ہدایت کی کہ اس صفائی کے دوران صفائی ستھرائی کے بہترین نظام کو یقینی بنایا جائے تاکہ آنے والوں کو کوئی مشکل پیش نہ ہو. ایک اور افسوسناک خبر ہے بہاری سے, جہاں ماچھی والا